हेलो एवरीवन, वेलकम टू मास्टर विद हमजा। फाइनली आज से हम लिनक्स का कोर्स स्टार्ट करने जा रहे हैं। और आज हमारे लिनक्स के कोर्स का डे 1 है, जिसमें हम एक टॉपिक कवर करेंगे, जो कि है ऑपरेटिंग सिस्टम। व्हाट इज़ ऑपरेटिंग सिस्टम और ऑपरेटिंग सिस्टम के रोल और उसकी टाइप्स। तो चलिए आज का ये टॉपिक स्टार्ट करते हैं। तो जो टेक्नोलॉजी की दुनिया है उसमें एक पीस ऑफ सॉफ्टवेयर है जो कि बिहाइंड द सीन काम करता है, और वो हमारे हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर के दरमियान एक सालिस के तौर पे काम करता है, जिसकी वजह से हमारे हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर आपस में इंटरेक्ट कर पाते हैं। तो वो सॉफ्टवेयर जो है हमारे पास, वो पीस ऑफ सॉफ्टवेयर जो है वो ऑपरेटिंग सिस्टम है। अगर आप डेस्कटॉप कंप्यूटर यूज़ करते हैं या स्मार्टफोन यूज़ करते हैं या आप स्मार्ट रेफ्रिजरेटर यूज़ करते हैं, तो एक जो ऑपरेटिंग सिस्टम है ये एक इनविजिबल हैंड है जो कि काम करता रहता है। ठीक है। आज की इस वीडियो में जो है हम ऑपरेटिंग सिस्टम को देखेंगे, इसको एक्सप्लोर करेंगे और इसकी टाइप्स को देखेंगे और इसके रोल्स को पढ़ेंगे कि इसके रोल्स क्या हैं। सो सबसे पहले व्हाट इज़ एन ऑपरेटिंग सिस्टम। जैसा कि मैंने आपको अभी भी बताया कि ऑपरेटिंग सिस्टम हमारे पास एक पीस ऑफ सॉफ्टवेयर है। इसको हम एक कह सकते हैं कि एक सॉफ्टवेयर प्रोग्राम है जो कि एज अ इंटरमीडिएट काम करता है यूज़र और हार्डवेयर के दरमियान। जो हमारे कंप्यूटर का हार्डवेयर है उसके और हमारे यूज़र के दरमियान ऑपरेटिंग सिस्टम काम करता है। अच्छा, ऑपरेटिंग सिस्टम हमारे हार्डवेयर को मैनेज करता है और हमारे सॉफ्टवेयर रिसोर्सेज को मैनेज करता है। जो हमारे हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर रिसोर्सेज हैं, बेसिकली ऑपरेटिंग सिस्टम इनको मैनेज करता है और हमें कुछ सर्विसेज प्रोवाइड करता है। ये हमारे पास एक डायग्राम है। इसमें आप देख सकते हैं कि इसमें हमारे पास एक यूज़र है। ठीक है। वो एप्लीकेशन के साथ इंटरेक्ट कर रहा है। ठीक है। और एप्लीकेशन हमारे ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ इंटरेक्ट कर रही है और ऑपरेटिंग सिस्टम हार्डवेयर के साथ इंटरेक्ट कर रहे हैं। अच्छा, तो आप देख सकते हैं कि जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो इधर एक सालिस के तौर पे काम कर रहा है यूज़र के दरमियान और हार्डवेयर के दरमियान। एक सालिस के तौर पे काम कर रहा है। इसकी वजह से जो है ना हम अपने हार्डवेयर के साथ इंटरेक्ट कर पाते हैं। ओके, तो ये हमारे पास एक एग्जांपल है ऑपरेटिंग सिस्टम की, जिसमें हम लिए ऑपरेटिंग सिस्टम है विंडोज़। तो विंडोज़ हमारे पास एक पॉपुलर ऑपरेटिंग सिस्टम है। ठीक है, तकरीबन हर कोई विंडोज़ यूज़ करता है आजकल के दौर में। तो जो कि ये डेवलप किया है माइक्रोसॉफ्ट ने। अच्छा, विंडोज़ हमें एक ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस प्रोवाइड करता है ताकि हम अपने कंप्यूटर के साथ इंटरेक्ट कर सकें। ठीक है। इसके अलावा विंडोज़ हमें और बहुत सी सर्विसेज प्रोवाइड करता है, जैसे फाइल मैनेजमेंट हो गया, मेमोरी मैनेजमेंट और बहुत सी सर्विस हमें हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम जो है विंडोज़ ये प्रोवाइड करता है। तो ये एक इसकी एग्जांपल थी कि जब हम ऑपरेटिंग सिस्टम पढ़ रहे हैं तो हम किसी एक ऑपरेटिंग सिस्टम को देखें, तो विंडोज़ हमारे पास एक बेस्ट चॉइस है, पॉपुलर ऑपरेटिंग सिस्टम है, जिसे हम समझ सकते हैं कि हाँ जी ऑपरेटिंग सिस्टम होता क्या है असल में। अच्छा, इसके बाद जो है नेक्स्ट हम देखते हैं कि रूल्स ऑफ ऑपरेटिंग सिस्टम, के ऑपरेटिंग सिस्टम के रोल क्या है। तो सबसे पहले जो हम हमारे पास है वो है रिसोर्स मैनेजमेंट। जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो हमारे हार्डवेयर के रिसोर्सेज को मैनेज करता है, जैसे कि सीपीयू हो गया, हमारी मेमोरी हो गई, इसके अलावा हमारी स्टोरेज डिवाइसेस हो गई या इनपुट आउटपुट डिवाइसेस हो गई, वो इन सब के रिसोर्सेज को मैनेज करता है। ठीक है। और ये हमारे पास जो ऑपरेटिंग सिस्टम होता है ये इस बात को इंश्योर करता है कि अगर मल्टीपल एप्लीकेशंस चल रही हैं तो विदाउट कन्फ्लिक्ट वो चलती रहे, उनमें कोई मसला ना आए। तो वो इस बात को हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम इंश्योर करता है। अच्छा, इसके बाद हमारे पास नंबर 2 पे आ जाता है यूजर इंटरफेस। ऑपरेटिंग सिस्टम हमें एक यूजर इंटरफेस प्रोवाइड करता है। ठीक है। वो ग्राफिकल भी हो सकता है और वो कमांड लाइन भी हो सकता है, टेक्स्ट बेस्ड। अच्छा, विंडोज में हमारे पास ग्राफिकल यूजर इंटरफेस होता है जो हमारे पास विंडो ऑपरेटिंग सिस्टम है। अगर हम लिनक्स में जाएं तो अगर हम लिनक्स में जाएं, जैसे काली लिनक्स हो गया, तो उधर जो है हम ज़्यादातर वर्क जो है ना अपना कमांड लाइन इंटरफेस जो है अपने टर्मिनल पे काम करते हैं।
تو اب یہ ونڈو آپریٹنگ سسٹم پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ کون سا ہے. اب ونڈوز میں جیسے میں نے بتایا کہ جی یو آئی استعمال ہوتے ہیں، گرافیکل یوزر انٹرفیس. اور لینکس میں اگر ہم جائیں تو ادھر ہم موسٹلی جو ہے نا کمانڈ لائن کے ساتھ کام کر رہے ہوتے ہیں. تو بیسیکلی ان کا مقصد یہی ہے کہ ہم اپنے کمپیوٹر کے ساتھ انٹریکٹ کر سکیں. جیسے کہ آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں کہ دس انٹرفیس allow user to interact with the computer and its application. کہ یہ یوزر کو جو ہے نا الاؤ کرتا ہے کہ وہ اپنے کمپیوٹر اور اپنی اپلیکیشن کے ساتھ انٹریکٹ کر سکے. ٹھیک ہے. تو تیسرے نمبر میں ہمارے پاس جو ہے وہ ہے اپلیکیشن مینجمنٹ. جو ہمارے پاس آپریٹنگ سسٹم ہے یہ رسپانسیبل ہوتا ہے کہ وہ ہماری اپلیکیشنس کو، سافٹ ویئر اپلیکیشنس جو ہیں وہ ان کو لوڈنگ کرے، ان کو رن کرے یا ان کو ٹرمینیٹ کرنا ہو. تو یہ سب کی رسپانسبلٹی آپریٹنگ سسٹم کی ہوتی ہے کہ وہ رسپانسیبل ہوتا ہے ہماری اپلیکیشن کو لوڈ کرنے کا، رن کرنے کا. اگر ہم نے ٹرمینیٹ کرنا ہے تو وہ ہی رسپانسیبل ہے، تو وہ یہ سارے کام کرتا ہے. اچھا، اس کے علاوہ یہ جو ہے نا they also manage interaction between application and allocate resources as needed. اچھا، یہ اس کے علاوہ جتنے ریسورسز اگر کسی اپلیکیشن کو جو ہے نا ضرورت ہوتے ہیں تو یہ اس کو ایلوکیٹ کرتا ہے. اچھا، اس کے بعد جو ہے چوتھے نمبر پہ ہمارے پاس آتا ہے فائل مینجمنٹ. تو آپریٹنگ سسٹم جو ہے نا اس چیز کو بھی ہینڈل کرتا ہے کہ جو ہم فائل کریشن ہوتی ہے، ڈیلیشن ہوتی ہے یا آرگنائزیشن ہوتی ہے، ان کو بھی ہمارا جو ہے آپریٹنگ سسٹم مینیج کرتا ہے. اچھا، نیکسٹ پانچویں نمبر پہ ہمارے پاس آتا ہے ان پٹ اینڈ آؤٹ پٹ مینجمنٹ. اچھا، آپریٹنگ سسٹم جو ہے نا جیسے کہ پہلے بھی میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ہمارے ہارڈ ویئر اور اپلیکیشن کے درمیان ایک ثالث کے طور پہ جو آپریٹنگ سسٹم کام کر رہتا ہے. تو آپ ادھر بھی دیکھ سکتے ہیں آپریٹنگ سسٹم جو ہے نا کمیونیکیشن کراتا ہے ہمارے ہارڈ ویئر ڈیوائسز اور اپلیکیشن کے درمیان، تاکہ اور الاؤ کرتا ہے کہ تاکہ ہم اپنے انٹریکٹ کر سکیں. جیسا کہ پرنٹر ہو گیا، کی بورڈ ہو گیا. اب ہم نے کی بورڈ کے ساتھ اگر انٹریکٹ کرنا ہے تو وہ ہے نا یہ سارا جو ہے آپریٹنگ سسٹم اس کا رسپانسیبل ہے، اور وہی جو ہے نا ایک ثالث کے طور پہ کام کرتا ہے تاکہ ہم جو ہے نا اپنے ہارڈ ویئر کے ساتھ انٹریکٹ کر سکیں. تو یہ کچھ رول تھے آپریٹنگ سسٹم کے. اچھا، تو اب ہم جو ہے نیکسٹ دیکھتے ہیں ٹائپس آف آپریٹنگ سسٹم. تو سب سے پہلے ہے سنگل یوزر آپریٹنگ سسٹم. اچھا، سنگل یوزر آپریٹنگ سسٹم یہ پرسنل یوز کے لیے ڈیزائن کیا گیا ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ڈیزائن فار پرسنل یوز، دیز operating system run on devices like desktop computer and laptops. ایگزامپل کے طور پہ ونڈو، میک او ایس ہو گیا یا ڈفرینٹ لینکس ڈسٹریبیوشنس ہو گئے. تو یہ ہے نا جیسے کہ ونڈوز ہو گیا. اب ونڈوز پہ ایٹ اے ٹائم ایک یوزر اس کو یوز کر سکتا ہے، ایٹ اے ٹائم ایک یوزر ونڈوز کو یوز کر سکتا ہے. جیسے لینکس ہو گیا تو آپ ایک ٹائم پہ ایک ہی، اگر آپ کے لیپ ٹاپ میں آپ نے ونڈوز کی ہوئی ہے تو ایک ٹائم پہ ایک یوزر ہی اس کو یوز کر سکتا ہے. تو اس کو کہتے ہیں سنگل یوزر آپریٹنگ سسٹم. اس میں ونڈوز بھی آ جاتا ہے، میک او ایس آ جاتا ہے، اور لینکس کے ڈفرینٹ ڈسٹریبیوشنز آ جاتے ہیں. لینکس کے ڈفرینٹ ڈسٹریبیوشن کو ہم نیکسٹ ویڈیو میں دیکھیں گے کہ کون کون سے ڈسٹریبیوشنز ہوتے ہیں. دوسرے نمبر پہ ہمارے پاس آ جاتا ہے ملٹی یوزر آپریٹنگ سسٹم. اس کو ملٹی یوزر آپریٹنگ سسٹم اسی لیے کہتے ہیں کہ اس کو ملٹیپل یوزر ایٹ اے ٹائم ایکسیس کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، اس میں کچھ آ جاتے ہیں لینکس سرورز اینڈ ونڈو سرور، اسی کچھ ایگزامپلس ہیں ملٹی یوزر آپریٹنگ سسٹم کی. ٹھیک ہے، ایٹ اے ٹائم اس کو ملٹیپل یوزر ایکسیس کر سکتے ہیں. نمبر 3 پہ آ جاتے ہیں ہمارے پاس سنگل ٹاسکنگ آپریٹنگ سسٹم. اچھا، یہ آپریٹنگ سسٹم ایسے ہوتے ہیں جو کہ ایک ٹائم میں ایک ٹاسک کو ایگزیکیوٹ کر سکتے ہیں. ایک ٹائم میں مور دین ون ٹاسک یہ نہیں ایگزیکیوٹ کر سکتے. اس کی سب سے بڑی جو ایگزامپل ہے وہ ڈسک آپریٹنگ سسٹم ہے. تو آپ ادھر پڑھ بھی سکتے ہیں کہ ڈسک آپریٹنگ سسٹم کیا ہے. تو یہ جو ہے نا ایک ہمارے پاس آپریٹنگ سسٹم تھا جو کہ ایک ٹائم پہ صرف ایک ہی ٹاسک کو ایگزیکیوٹ کر سکتا تھا. ٹھیک ہے، تو اس کی ایگزامپل آپ ڈسک آپریٹنگ سسٹم لے سکتے ہیں.
اس کے بعد جو ہمارے پاس آتا ہے ملٹی ٹاسکنگ آپریٹنگ سسٹم. تو یہ آج کل کے جو آپریٹنگ سسٹم ہم یوز کرتے ہیں جیسا کہ ونڈوز ہو گیا، لینکس ہو گیا، میک او ایس ہو گیا، تو یہ جو ہے نا ایک ٹائم پہ ملٹیپل ٹاسک کو ایٹ اے ٹائم جو ہے نا ایگزیکیوٹ کر سکتے ہیں. فار ایگزامپل آپ نے گوگل کروم بھی چلایا ہوا ہے، ساتھ آپ نے کچھ سافٹ ویئر چلائے ہوئے ہیں جیسا کہ ویژول اسٹوڈیو ہو گیا یا کچھ اور آپ نے سافٹ ویئر چلائے ہوئے ہیں. تو آپ ایک ٹائم پہ ملٹیپل ٹاسک چلا رہے ہیں، ملٹیپل پروگرام چلا رہے ہیں. تو یہ جو ہے نا ہمارے ونڈوز ہو گئی، میک او ایس یا لینکس کی ڈفرینٹ ڈسٹریبیوشنز ہو گئی. تو یہ آج یہ ایگزامپل ہے ملٹیپل ٹاسکنگ کی. یہ ایٹ اے ٹائم آپ ملٹیپل ٹاسک ان پہ پرفارم کر سکتے ہیں. لاسٹ پہ ہمارے پاس آ جاتا ہے کہ موبائل آپریٹنگ سسٹم. تو موبائل آپریٹنگ سسٹم میں ہمارے پاس آئی او ایس اینڈ اینڈرائڈ جو کہ دو موسٹ پاپولر آپریٹنگ سسٹم ہے. یہ جو ہے نا ہمارے اسمارٹ فون اور ٹیبلٹ میں ہم چلاتے ہیں آئی او ایس اور اینڈرائڈ. یہ دو ہمارے پاس موسٹ پاپولر آپریٹنگ سسٹم ہے. تو یہ کچھ ٹائپس تھی آپریٹنگ سسٹم کی جو کہ ہم نے دیکھی ہیں. اس کے علاوہ ہم نے رول دیکھے ہیں کہ آپریٹنگ سسٹم کے رولز کیا ہیں، اور ہم نے دیکھا کہ آپریٹنگ سسٹم ہے کیا، واٹ از این آپریٹنگ سسٹم. تو یہ کچھ ٹاپکس تھے جو آج ہم نے کور کیے ہیں. تو اس آرٹیکل کا لنک بھی آپ کو جو ہے نا ڈسکرپشن میں مل جائے گا، تو آپ ادھر سے اس آرٹیکل کو ایکسیس کر سکتے ہیں. تو آج کے لیے اتنا ہی. تو انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. سی یو نیکسٹ ٹائم.